बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। परसों मंगल की शाम डीसी हाउस के बाहर कुछ लोगों ने एहतजाज किया। उनका मुतालबा था कि उनके मोहल्ले में पिछले 2 दिन से बिजली नहीं आई। ये पुरअमन एहतजाज था, लेकिन इंतज़ामिया का रवैया बड़ा अफसोसनाक। उन्होंने उन एहतजाज करने वालों पर FIR दर्ज कर दी। ये पुरअमन एहतजाज करने वालों पर FIR दर्ज करने का मामला बड़ा संगीन मामला है, इसलिए कि अब लोगों के पास एहतजाज के सिवा और कौन सा जमहूरी हक़ रह गया है कि लोग जाके किसी इंतज़ामी ऑफ़िसर के सामने अपनी फ़रियाद कर सकें, उनको सुना सकें। अगर ये हक़ भी उनसे छीन लिया जाता है तो फिर उनके पास कोई भी जमहूरी हक़ नहीं रहता। गुज़िश्ता हफ़्ते शदीद गर्मी की लहर ने अपनी लपेट में रखा और उसी में मोहल्ला खालिदाबाद जो मुतवस्सित तबके के लोगों का मोहल्ला है, उसमें छोटे छोटे घर भी हैं, 2-3 मरले के घर भी हैं। उनमें अगर बिजली ना हो तो जीना मुहाल हो जाता है। शदीद गर्मी और शदीद हब्स के मौसम में जब बिजली एक नहीं 2 दिन बंद रहे, छोटे छोटे घरों में जब ख़वातीन और बच्चे गर्मी से तड़प रहे हों, तो कौन मर्द है जो अपने घर में बैठा रहे? क्यों ना वो एहतजाज करे, क्यों ना वो मसले को हल के लिए कोशिश करे। एहतजाज मोहल्ले की सतह पर भी हुआ, मोहल्ले से बाहर निकल कर भी उन्होंने एहतजाज किया और रोड भी ब्लॉक की, लेकिन वापडा और गैपको टस से मस नहीं हुए। मजबूरन 2 दिन के बाद उन्होंने डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की हेड डीसी हाउस के बाहर एहतजाज किया। पुरअमन एहतजाज था, लेकिन अफसोसनाक मामला ये है कि गवर्नमेंट ने बजाय उनकी बात सुनने के, उन्हें कोई तसल्ली देने के और उनकी बात को मुतल्लिका इदारों और मुतल्लिका महकमों तक पहुंचाने के, उन्होंने उल्टा उन पर मुकदमा दर्ज कर दिया, FIR दर्ज कर दिया। पुलिस कोई मुकदमा दर्ज करती है और ऊपर से कोई प्रेशर भी हो तो फिर पुलिस बड़ी बेरहमी के साथ लोगों की पकड़ दकड़ करती है। और ये तो हमने देखा है कि जब पुलिस हाई हैंडेडनेस पर आती है तो फिर उससे बड़ा जालिम कोई नहीं होता। तो ये इन लोगों के ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ, फिर रेड्स का सिलसिला भी शुरू हुआ, सिर्फ इस एहतजाज की वजह से कि लोग अपना मसला बयान कर रहे हैं और अपने मसला जब हल नहीं हो रहा तो अपना मसला डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की हेड के सामने पेश करने के लिए गए। सिर्फ इतना कसूर? क्या इसमें अपने मसले के लिए किसी के सामने एहतजाज करना, अपनी बात पहुंचाना क्या बहुत बड़ा जुर्म है जिस पर FIR दर्ज हो? 2-3 नामजद लोगों समेत 50 लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया। और जब नामालूम लोग होते हैं तो फिर मोहल्ले में खौफ व हरास फैलाया जाता है किसी को भी पकड़ दकड़ करके, ताकि वो आइंदा एहतजाज ना करें। तो क्या लोग बात करना भी छोड़ दें? लोग एहतजाज करना छोड़ दें? एहतजाज की रविश और एहतजाज का अंदाज़ तो पहले ही हमारे यहाँ ख़त्म होता जा रहा है, क्योंकि लोग किसी इज्तिमाई मसले के हवाले से बाहर नहीं निकलते। तो ये चंद लोग अगर इज्तिमाई मसले के लिए निकले हैं, ये उनकी बात सुनी जानी चाहिए। बात सुनने के बजाय और बात आगे पहुंचाने के बजाय उन पर उल्टा मुकदमा दर्ज कर दिया जाए तो ये काबिल मज़म्मत ही कहा जा सकता है। एहतजाज के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करके डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने कॉलोनियल माइंडसेट को शो किया है। ऑफिसर्स आते जाते रहते हैं, गुजरात के शहरी अपने यहाँ के जो नुमाइंदे हैं, जो भी नुमाइंदे हों, जो भी वो दावा करते हों, उन्हें इस सूरत हाल का ज़रूर नोटिस लेना चाहिए। चौधरी सालिक हुसैन और चौधरी शाफ़े हुसैन, इनको इस बात का नोटिस लेना चाहिए कि अव्वल तो ये कि मसला क्यों हल नहीं हुआ, ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए और गैपो के ऑफिसर्स की इंक्वायरी होनी चाहिए और ये मुकदमा ना सिर्फ ख़त्म होना चाहिए, FIR खारिज होनी चाहिए, बल्कि उन लोगों की हौसला अफजाई होनी चाहिए और आइंदा इस तरह की सूरत हाल डेवलप ना हो वो कि लोग इस हद तक जाएं कि एहतजाज करें। एहतजाज से पहले ही लोगों के मसले हल होने चाहिए और इस ज़्यादती के ख़िलाफ़ अपोजिशन का कोई एक रहनुमा नहीं बोला, कोई एक पार्टी सामने नहीं आई। जो बड़े बड़े दावे करते हैं, जो अवाम के हक़ के दावे करते हैं, किसी ने ये इस बात की मज़म्मत नहीं की कि एहतजाज पर ये कैसे मुमकिन है कि कोई मुकदमा दर्ज हो जाए और एहतजाज भी पुरअमन एहतजाज हो और उस पर मुकदमा दर्ज हो जाए। कोई अपोजिशन का लीडर नहीं बोला है। इस सिलसिले में हमने सीनियर वकला से भी बात की, आइए उनकी बात सुनते हैं। एहतजाज करना
دنیا کے ہر ملک میں ہر شہری کا بنیادی حق ہے. ان لوگوں نے احتجاج کیا، مجبوری کے تحت احتجاج کیا، ان کے مسائل تھے. اگر مسائل کو آپ دبانے کی کوشش کریں گے اور ایک مسئلہ کھڑا ہونے کے بعد کسی کو اس کے خلاف شکایت کرنے کا موقع نہیں دیں گے تو پھر شکایتیں اور احتجاج اکٹھے ہوتے چلے جائیں گے، اور جب وہ برتن جس میں یہ سارے احتجاج موجود ہوں گے پھٹے گا تو معاشرے کے لیے، ملک کے لیے تباہ کن اثرات مرتب ہوں گے. انسان کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جب ایک لمبا عرصہ تک لوگوں کو شکایت کرنے کا موقع نہیں ملے گا تو اس کے نتائج نیگیٹو طریقوں کی شکل میں، مہمات کی شکل میں آئیں گے. تو یہ ڈی سی صاحبہ کا جو گھر ہے اور یہ جو ان کا دفتر ہے، یہ کوئی وہ آسمان سے اتری ہوئی چیز نہیں ہے، نہ ہی محترمہ کوئی آسمان سے اتری ہوئی چیز ہے. ڈپٹی کمشنر کسی ضلع کا کوآرڈینیٹر ہوتا ہے تمام وفاقی اور صوبائی محکموں کا. وہ وفاق کی بھی نمائندگی کرتا ہے اور وہ صوبے کی نمائندگی بھی کرتا ہے. تو جب کسی جگہ پہ کوئی شکایت ہوگی تو لوگ کہاں جائیں گے؟ لوگوں کے لیے کون سا وہ جگہ ہے جہاں جا کر وہ کسی محکمے کے خلاف اس کیس میں، جیسے کہ واپڈا کا معاملہ ہے، وہ احتجاج ریکارڈ کرائیں گے؟ احتجاج ہوتے رہے ہیں. میرا تو دفتر ہی ڈی سی آفس کے بالکل ساتھ ہے. میں نے اپنی زندگی میں 40 سال مجھے وکالت کرتے اسی جگہ پہ ہوئے، میں نے سینکڑوں نہیں ہزارہا لوگوں کو احتجاج کرتے، نعرے لگاتے اور چھوٹا موٹا جو بدنظمی سی ہو جاتی ہے کرتے دیکھا ہے. لیکن کبھی بھی کسی ڈپٹی کمشنر نے، کبھی بھی ضلع کی انتظامیہ نے یہ کام نہیں کیا کہ ان لوگوں کو جو پرامن احتجاج کرنے کے لیے آئے ہیں اور جو نعرے لگا رہے ہیں یا جو بھی وہ کر رہے ہیں ان کے خلاف اس طرح کی ایف آئی آر درج کر دی جائیں اور پولیس ان کو گرفتار کرنے کے در پہ ہو اور ان کے گھروں پر چھاپے مارے جائیں. ایسا نہ ہو سکتا ہے، نہ ایسا ہونا چاہیے. میری تو یہ بات سن کر میں تو یہ کہتا ہوں، اور میں نے یہ کہا ہے کہ ڈپٹی کمشنر صاحبہ کو فی الفور آپ نے یہ اقدامات جو آپ نے جاری فرمائے ہیں، ایف آئی آر فضول قسم کی سیکشنز لگا کے جن کا اطلاق ہی ادھر نہیں ہوتا، وہ واپس لیں. آپ لوگوں کو احتجاج کرنے دیں، آپ لوگوں کی بات سنیں، لوگوں کی جہاں تک آپ سے ہو سکتا ہے ان کے معاملات کو، ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں. میں یہ کہوں گا کہ یہ فی الفور واپس لیا جانا چاہیے ان ایف آئی آرز کو. دیکھیں جی، آرٹیکل 16 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، جو آپ کو حق دیتا ہے کہ آپ پرامن اجتماع کر سکتے ہیں اور پروٹیسٹ کر سکتے ہیں، اپنا احتجاج ریکارڈ کرا سکتے ہیں گورنمنٹ کو، بشرطے کہ آپ کا احتجاج پرامن ہو، آپ غیر مسلح ہوں. تو آپ کے پاس یہ بنیادی حقوق میں یہ بات شامل ہے کہ آپ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا سکتے ہیں. جو گورنمنٹ کی روش ہے یا جو ہماری انتظامیہ، جو پولیس کی روش ہے، وہ بہت خراب ہے اور یہ دن بدن مزید خراب ہوتی جا رہی ہے. اب ہماری جو ریاست ہے اس کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ کسی ایک جگہ پر بھی معتدل نہیں رہتی. مثلا پہلے کیا ہوتا تھا کہ ہمارے ملک میں جتھوں کی ایک حکومت ہو گئی تھی، جس کا دل چاہتا تھا وہ روڈز بلاک کر دیتا تھا، جس کا دل چاہتا تھا وہ توڑ پھوڑ کرتا تھا، اور ریاست کی ریٹ جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر تھی. اب ریاست ایک دوسری ڈگر پہ چل چکی ہے، یعنی اب بالکل اس کے اپوزٹ 180 ڈگری پہ ریاست جا رہی ہے کہ اب ہر قسم کے پرامن احتجاج کو بھی آپ نے کچلنا ہے، اور ایک ہارڈ سٹیٹ کا ایک بیانیہ بنا دیا گیا ہے اور اس بیانیے کو پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ عوام کی آواز کو ہر صورت دبایا جائے. اب یہ دونوں روش جو ہے وہ ریاست کے لیے درست نہیں تھی. یعنی ریاست اپنی ریٹ کو زیرو کر دے، وہ بھی ریاست کے لیے اچھا نہیں ہے، اور ریاست عوام کی جو ہے وہ آواز دبا دے اور ان کو احتجاج کا حق بھی نہ دے، ان کو اپنے جو حقوق ہیں ان کے لیے آواز بھی نہ اٹھانے دے. یعنی ان کے گریونس کو آپ وینٹیلیٹ بھی جب نہیں کریں گے تو یہ ایک نیا طوفان آئے گا، اور جب یہ برسٹ ہوگا، یہ سینٹیمنٹس جو ہیں یہ ایک دم برسٹ ہوں گے تو یہ سب کو بہا کے لے جائیں گے. تو میری یہ گزارش ہے حکومت سے کہ کم از کم اس بارے میں کوئی تھوڑی تاریخ پڑھ لے کہ ریاست کو کس طرح چلنا چاہیے. ریاست کو اپنی ریٹ بھی مینٹین کرنی ہے اور ریاست کو عوام کے جذبات کو بھی وینٹیلیٹ کرنا ہے. جب ریاست عوام کے جذبات کے اوپر ان کے اظہار کا کوئی موقع نہیں دے گی، ان کو پرامن اجتماع کا حق نہیں دے گی، ان کو ان کے فنڈامنٹل رائٹ کو جو ہے وہ دبائے گی، اور غیر قانونی ہتھ کنڈے اور غیر آئینی ہتھ کنڈے جو ہیں وہ استعمال کر کے اپنی ریٹ قائم کرنا چاہے گی، تو یہ الٹیمیٹ حکومت کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا، اس ریاست کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا، اس ریاست کی انٹیگریٹی کے لیے نہیں اچھا ہوگا،
اور اس ریاست کی اسٹیبلٹی کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا.